अस्सलाम वालेकुम दोस्तों साथियों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। ये जो मैंने लास्ट वीडियो 55 मिनट वाली डाली है, इसमें मैंने अपने बेस्ट स्क्रिप्ट्स डाले हैं जो मेरे फेवरेट हैं। अभी कुछ बाकी थे 13-14 और स्क्रिप्ट्स। ये ज़्यादातर वंस अ ईयर डिविडेंड देते हैं। ये सिर्फ कैपिटल गेन वसूल करने के लिए, हासिल करने के लिए इनका फ़ायदा है। इसमें 2-3 तरीके से काम किया जा सकता है। एक तो ये है कि जब ये डिविडेंड अनाउंस कर दें तो तभी सिर्फ लिए जाएं, सिर्फ कैपिटल गेन लेने के लिए, क्योंकि इनमें इस वक्त भी मौजूदा जो सूरत-ए-हाल है वो 3 से 4 स्क्रिप्ट में पिछले क्वार्टर में लॉस शो हुआ है। हालांकि 2020 में वो उनमें लॉस नहीं था, लेकिन जो वो खाली क्वार्टर छोड़ते हैं जिसमें डिविडेंड नहीं देते, उसमें उन्होंने लॉस शो किया। तो वो ज़्यादा हाईलाइट नहीं किया जाता। तो अक्सर लोग समझते हैं कि जी ये 2020 में इसने ऐसे डिविडेंड दिया तो ये अब भी ऐसे ही देगा। कोरोना का टाइम है, लॉकडाउन्स के दिन है, कंपनीज के लिए भी प्रॉब्लम है, वो मार्केटिंग के भी प्रॉब्लम्स अपने चलते हैं, जो उनके मार्केटिंग या ऑफिस स्केड्यूल या टाइमिंग वो कमोवेश उसमें रुकावट है। जो इस वक्त शेल कंपनी है वो लॉस में है, ATRL लॉस में है लास्ट क्वार्टर, NRL नेशनल रिफाइनरी वो लॉस में है। अब अगर आप इसके अलावा और कोई अगर लॉस में है तो वो भी मैं अभी थोड़ी देर तक बोल दूंगा। ये 3 तो मेजर जो शेल, NRL और ATRL, आप इनमें से देखें कि ये बेशक थोड़ा लॉस शो करें, रिफाइनरीज दोनों ज़्यादा लॉस शो कर रही है, क्योंकि उनकी बाइंग परचेज 3-3 माह पहले होती है। क्रूड ऑयल के हालात कोई ख़ास अच्छे नहीं है जब तक कि रशिया और सऊदीया का मुआहदा नहीं हो जाता। अब आ जाए इसमें, इस पूरी लिस्ट में जो मेरे पास इस वक्त बकाया है, उसमें सबसे बेस्ट जो है वो पोल है। सबसे पहले हम पोल को डिस्कस कर लें। जो बिगनर्स हैं, न्यू एंट्री है, स्टूडेंट्स हैं, या जो ट्रायल बेसिस पे अकाउंट बनवा के 1 लाख का, 50,000 का वो शुरू करना चाहते हैं, तो पोल में आ जाएं। पोल इस वक्त 360 लगा गया है। 360 एक अच्छा रेट है, लेकिन बेस्ट बाय इज बिलो 250। आगे हालात कुछ ऐसे आ रहे हैं, मेरी जो जनरल कॉमन सेंस है, छठी हिस्स है, जो मेरी गट फीलिंग है, वो ये है कि 15-20 दिन में 1 जुलाई, आज 11 अप्रैल है, 19-20 दिन के अंदर ये सब बातें क्लियर हो जाएंगी नेटो सप्लाई वाली। आप देखें कि इस वक्त तक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इमरान खान की स्टैंड तो अच्छा ले रही है, लेकिन ज़रा प्रेशर ज़्यादा आता है। मैं सपोज कर रहा हूँ, मैं इससे एग्री नहीं करता। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी प्रेशर आएगा तो इमरान खान यू टर्न मार जाएगा, लेकिन पॉसिबिलिटी भी है, आई माइट बी रॉन्ग। मेरा ख्याल है कि इमरान खान की गवर्नमेंट
स्टैंड लेगी, स्टैंड लेती है तो 48 कंट्रीज, अमेरिका ऑलरेडी हमारे खिलाफ साजिशें कर रहा, हम मुश्किलात में आ जाएंगे। जिसने पैसा लगाया हुआ है, हम लोगों ने तो किसी ने 20 लाख लगाया, 5 लाख लगाया, 10 लाख लगाया, 50 लाख लगाया, जिसने मिलियंस बिलियंस पाक रुपीस में लगाया हुआ है वो कहाँ जाए? वो डरता है, वो एंटिसिपेट करना शुरू हो जाता है पहले कि हालात किधर जा रहे हैं, मैं अभी इसको ऊपर ना उठाऊं। 42,000 टूटती है तो हालात संगीन हो जाएंगे। लेकिन जो बाइंग करने के लिए हैं, जो लोग तैयार हैं, वो जो इस वक्त जो चीज उनके पास प्रॉफिटेबल है वो उसको सेल करके कैश अवेलेबल रखें। पोल 360 लगा गया, मैंने अपनी टोकन वाली बाइंग शुरू कर दी। टोकन वाली बाइंग का मकसद है कि मैंने अपनी पीरियोडिक ट्रेड समरी में पहला 100 बाय लगा दिया 360 का। अब मैंने 340 पे 100 बाय करना। जो मैंने पहले सेल किया हुआ है वो मैंने क्विकली 300 से ऊपर मैंने बाय कर लेना है। तो मैं जो न्यू एंट्रीज को यही कहूँगा कि आप एहतियातन अगर 50,000 की इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आसानी से आप 700-800 पोल ले सकते हैं। ये डिविडेंड भी 20 रुपए देगा। आपको सीखना है तो 600, 700, 800, 50,000 में आता है, ये आप ले लें। अगर 300 से ऊपर आप ले लेंगे तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अगर और 50,000 हैंडी पीछे रख लें, अगर ये 300 से नीचे करता है तो बेस्ट प्ले टाइम ये होगा कि ये अगर 250 से नीचे जाता है मैं मैक्सिमम इसको बाय करूंगा। पोल का सेकंड क्वार्टर में 20 रुपए डिविडेंड था, जबकि इसका अर्निंग पर शेयर 30 रुपीज था। 30 रुपीज अगर हो तो ये 20 रुपए यानी कि 1/3 अपने पास कैश रखता है। फोर्थ क्वार्टर में इसने 30 रुपीज डिविडेंड दिया, जबकि अर्निंग पर शेयर 57 रुपए 57 रुपीज था। आप इसको एक रफ जजमेंट का तौर पे जहन में रख लें कि कंपनी जितना अर्निंग पर शेयर होता है वो टोटल नहीं शेयर होल्डर को देती। ये डिपेंड करता है, अच्छी कंपनीज 80-85% दे देती हैं, 15% कैश रखती हैं, लेकिन बैंक्स नहीं रख सकते कि उनके खर्चे उनके डेली के बहुत खासे ज्यादा होते हैं। अब पोल हमने डिस्कस कर लिया, अब आ जाए TRIPF, ट्रिप एफ, ट्राई फिल्म। ये जनवरी टू दिसंबर चलता है। इसकी जो समरी है जनवरी टू दिसंबर है। फोर्थ क्वार्टर में इसने 5 रुपए दिए और 15 रुपए 83 पैसे अर्निंग पर शेयर था। अब 15 रुपए 83 पैसे में से जिसने 5 रुपए दे दिए, 10 रुपए इसने रख लिए। अब ये सिंगल टाइम डिविडेंड देता है और मैं इसकी बाकी सारा साल बहुत बोरिंग होता है, क्योंकि ये बहुत आराम से बहुत लो टर्नओवर पे चलता है। ना बायर ज्यादा नजर आते हैं, ना सेलर ज्यादा नजर आते हैं। शुरू में जब ये एक्स होगा, हो रहा है या हो चुका है, ये कंफर्म करना पड़ेगा। बाय इसकी मैं रेकमेंड करूंगा बेस्ट बाय बिलो 100। ये इम्पॉसिबल नहीं है। जो लोग कहते हैं कि जी ये अब अगले कुछ सालों में मिल नहीं सकता, तो भाई फैटफ की तलवार जून तक आपके सर पे है और अमेरिका ने आपको निकलने नहीं देना। ये और बात है कि आप उसको थोड़ा सी कम छितरौल की शर्त के ऊपर आप उसे कहें कि हमें फैटफ से निकलवाएगा तो हम निकलने देंगे। टाइम वही है, फैटफ का भी जून का और चित्रौल का भी।
آئی ہوپ کہ آپ کو میری ٹرمز پسند آئیں گی. اعتراض کرنے والے تو ہر بات پہ اعتراض کرتے ہیں. میں جسٹ ڈونٹ گیو مچ ویلیو ٹو. اعتراض کرنا بہت آسان ہوتا ہے، لیکن پنجابی کے یہ لفظ چترول مجھے بہت اچھا لگتا ہے. بیسٹ فٹڈ ورڈ. یہ اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں اے ٹی آر ایل. اے ٹی آر ایل لاس میں ہے بھائی. ریفائنریز پی آر ایل ہو گیا، ریفائنریز سب شیکی ہیں، کیونکہ جو لوکل او جی ڈی سی بھی اگر تیل نکالتا ہے نا تو وہ بھی انٹرنیشنل مارکیٹ کے ریٹ کے حساب سے ریفائنریز کو دیتا ہے. وہ یہ نہیں کہتا کہ بھی ہمیں چیپر پڑا ہے یا ہم سے سستا لے لو. تو اے ٹی آر ایل میں ریکمینڈ نہیں کروں گا، نہ پی آر ایل ریکمینڈ کروں گا. بہت لوگ کہتے ہیں جی یہ 5 روپے دے جائے گا، یہ 25 پہ ہے تو یہ 30 کر جائے گا. کرے جو مرضی کرے. پی آر ایل اب جو لے گا وہ ڈپریشن وصول کرے گا. آگے اے ٹی آر ایل ابھی نہ لیں. 50 روپے لاس ہے اس میں. 50 روپے کوئی لاس کم نہیں ہوتا کسی کمپنی کا. وہ سال 2 سال تک جاتا نہیں، نکلتا نہیں. کمپنی لاس سے ریکور کرنا اتنا آسان نہیں ہے. میری 4th آئٹم لک. یہ 1 ٹائم ڈیویڈنڈ دیتا ہے. اچھی صورتحال ہو، یہ ایکسپورٹ کر رہا ہو تو پھر یہ دوسری باری بھی دیتا ہے. ابھی تو ایکسپورٹ کا کوئی چانس نہیں ہے، نہ نیبر کنٹریز میں ایکسپورٹ ہوگی. انڈیا سے ویسے ہی ٹھن چکی ہے. جولائی ٹو جون اس کا مانیٹری ایئر ہے. 4th کوارٹر میں اس نے 6.5 روپے دیے. میں یہ اس وقت بہت اونچا اڑ رہا ہے. یہ کے ایس سی میں اسکرپٹس کے کو بیماری ہوتی ہے یا سیٹ کا ذہن سوچ یہ ہوتی ہے کہ میں اوپر رکھوں گا. اوپر کوئی بائی کرے، مجھے نیچے آنا تو آسان ہے، نیچے تو اس نے آنا ہے. تو اس وقت لک کا ریٹ بہت زیادہ ہے. بائنگ میں ریکمینڈ نہیں کرتا. میں تو کہتا ہوں کہ آپ ایک دفعہ اچھے ریٹ پہ صحیح ٹکا کے مندی کے ٹائم پہ 300 لیس دین 300 ملتا تو لیں، ورنہ شارٹ ٹرم اگر آپ نے ٹریڈنگ کرنی ہے تو وہ تو آپ کہیں بھی لیں گے تو آپ کو 5-10 روپے اس میں مل سکتے ہیں، کیونکہ اس کی موومنٹ اچھی ہوتی ہے. جو اس نے 6.5 روپے ڈیویڈنڈ دیا اس وقت اس کا ارننگ پر شیئر 35 روپے تھا. 35 روپے کا ارننگ پر شیئر ہونے پر بھی اس نے صرف 6.5 روپے دیا. دیٹ مینس کہ ان کے رننگ خرچے بہت زیادہ ہیں. رننگ خرچے کیا ہے کہ انہوں نے ہر قسم کا را مٹیریل، اس کا کنٹینیوس بائنگ ہے ان کی، وہ کہیں رکتے نہیں ہیں. ان کی پرچیز چلتی رہتی ہے. وہ کلوزنگ ہو جائے کوارٹر کی، کلوزنگ کے بعد بھی، کلوزنگ سے پہلے بھی، اور پرچیز ان کی چلتی رہتی ہے. کوانٹٹی کیونکہ ہیوج بلک میں ہے اس لیے ٹرکوں کے ٹرک، کنٹینر کے کنٹینر آتے ہیں. اب ہم آ جاتے ہیں پی ایس او پہ. پی ایس او جولائی ٹو جون اس کا سیشن ہے. 2nd کوارٹر میں اس نے 5 روپے صرف دیے. پی ایس او میں بھی تھوڑا سا ہلکا سا اس نے ایک کوارٹر میں جس نے اس نے ڈیویڈنڈ نہیں دیا تھوڑا سا لاس شو کیا، لیکن وہ اس کو لاس میں نہیں کہوں گا. وہ ہے کہ وقتی طور پہ وہ تھوڑا سا کیش فلو کا ان کو پرابلم ہوا ہوگا. میں اس کو ایسے کہوں گا کہ جب اس نے 5 روپے ڈیویڈنڈ دیا اس وقت ان کا ارننگ پر شیئر 20 روپیز 28 پیسز تھا. میں اس کی بائی 150 پہ کہوں گا کہ آپ کر لیں تو پھر اس کو بیچیں نہیں، پھر اس کو لانگ ٹرم رکھیں. یہ دیٹ ول گیو یو ود ان 10 months، 1.5 سال کے اندر یہ آپ کو 200 روپے دے جائے گا. 350 لگا جاتا ہے عام تام. ذرا مارکیٹ ذرا شو کیا نا اس نے، مارکیٹ نے، کہ جی 47 کراس کرنے لگی، یہ پہلے کراس کرے گا 350 کو. تو اس کی بیسٹ بائی، بہت برے حالات ہوں گے تو 100 سے نیچے بیسٹ بائی ہے. میں
عام حالات میں 150 سے نیچے بائی آپ کر لیں، لیکن سارا پیسہ اس 150 پہ مت لگائیں، پیچھے ہاتھ میں رکھیں۔ این آر ایل لاس میں ہے، ریفائنری ہے، اس نے جو پچھلے سال 2020 میں ڈویڈنڈ دیا، اس کے بعد جو خالی کوارٹر چل رہے ہیں اس میں لاس شو کر رہا ہے۔ عام طور پہ لوگ پچھلے ڈویڈنڈ کو دیکھتے ہیں، پچھلے کوارٹر کے لاس کو نہیں دیکھتے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ریفائنریز میں لاس ہیوج ہے، تو میں اس کو ریکمینڈ نہیں کرتا۔ این آر ایل، پی آر ایل، اے ٹی آر ایل، برائے مہربانی اپنے آپ کو نیگیٹیوٹی ڈپریشن میں لے جان، بہت اچھے ریٹ ملتے ہیں، لے لیں، کہیں نہیں جانے کی۔ یہ گورنمنٹ کی کمپنیز ہیں، گورنمنٹ کی ریفائنریز ہیں، کوئی ان میں سے پرائیویٹ نہیں ہے۔ آپ این آر ایل لیس دین 100 ملتی ہے، لے لیں، لیکن 100 پہ جائے گی نہیں۔ آج بھی اس کا ریٹ بہت زیادہ ہے، کیونکہ یہ کیپٹل گین کے لیے این آر ایل مشہور ہے۔ آپ کو 300-350 روپے عام تام ہی مل جاتا ہے 10 مہینے میں۔ لیکن ان حالات میں جب نیچے آنا ہے مارکیٹ نے، تو آپ بائنگ کی کوئی جلدی نہ کریں، پیسے ہاتھ میں رکھیں۔ 100 پہ ابھی یہ نہیں جائے گا، بہت کریٹیکل حالات ہوں گے تو پھر یہ 150-200 کے پاس آئے گا، تو آپ کو پھر بھی جلدی نہیں کرنی۔ جو سچویشن ہوتی ہے نا، جب یو ٹرن ہوتا ہے نا، تو اس میں آپ 5-10 روپے 5-7 روپے مہنگا لے لیں گے، وہ برا نہیں ہے۔ میں آپ کو ایف سی سی ایل پہ اب آ رہا ہوں۔ ایف سی سی ایل جولائی ٹو جون ہے، سیکنڈ کوارٹر میں اس نے 75 پیسے دیا، جبکہ اس کا ارننگ پر شیئر 1.32 تھا۔ آپ اس کا فورتھ کوارٹر میں بھی اس نے 75 پیسے ڈویڈنڈ دیا، جبکہ ارننگ پر شیئر اس وقت اس کا 2 روپے 5 پیسے تھا۔ آپ 15 روپے سے نیچے اگر آپ کو ملتا ہے ایف سی سی ایل، بائی کر لیں، جیسے بھی حالات ہیں 15 سے کم پہ اچھا ہے۔ یہ بھی فوج کی سپرویژن میں ہے، فوج کے کنٹرول میں ہے، یہ بھی لاس میں نہیں جائے گا، اس وقت بھی اس کے کوئی حالات برے نہیں ہیں۔ باقی رہے نام اللہ کا، مستقبل اسی کو معلوم ہے، ہم صرف اندازے لگاتے ہیں۔ شیل لاس میں ہے، لیکن اس کا لاس زیادہ نہیں ہے، لیکن اس کا لاس زیادہ کوارٹرز میں ہے، 5 کوارٹرز میں ہے۔ پچھلے سال اس نے ڈویڈنڈ کم دیا، لاس بھی تھا تو پھر بھی اس نے ڈویڈنڈ دیا۔ میں اس کا یہ کہوں گا کہ بائی بلو 150، شیل کو جلدی نہ کریں، بائی نہ کریں، ابھی بہت فرق ہے، ریٹ اوپر ہے اور یہ بڑے نخرے سے نیچے آئے گا۔ یہ حالات آپ کو خود نظر آتے جائیں گے کہ ہاں جی نیچے جانا ہے نہیں جانا، کیونکہ اس وقت بھی کل منڈے کیا ہوتا ہے آپ بھی دیکھیے، میں بھی دیکھوں گا۔ مجھے تو جو ایکسپیکٹیشن ہے وہ یہی ہے کہ اندر 400-500 مائنس ہو جائے گی، نہیں ہوتی ٹھیک ہے، ہو جاتی ہے تو مجھے تو یہی سینٹیمنٹ ہے کہ ابھی پریشر جتنا بڑھتا جائے گا یہ نیچے آتی جائے گی۔ شیل بیسٹ ٹو بائی بلو 120۔ جو لوگ ہیں اگر اس نے 5000 لینا ہے تو 2150 سے 150 کے پاس لے لیں اور 3000 کے مزید ہاتھ میں پیسے رکھیں۔ وہ اگر 120 تک جاتا ہے تو 120 پہ بھی بیسٹ بائی ہے۔ ٹی جی ایل نے 2 سال سے ڈویڈنڈ بونس شیئر دیے ہیں، بڑی اچھی چیز ہے۔ طارق لاس جولائی ٹو جون اس کا فائنینشیل ایئر ہے، سیکنڈ کوارٹر میں اس نے 25% بونس دیا، اس نے اس سے پچھلے سال 50% بونس دیا۔ ارننگ پر شیئر 9 روپے تھا، اس کے باوجود اس نے 25% بونس دیا۔
اب آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ یہ کوئی 40 روپے کی کمپنی ہے، اس کا اس وقت بھی 100 سے اوپر ریٹ ہے، تو میں اس کا بیسٹ بائنگ ریٹ لیس دین 50 سے نیچے ملے لے لیں، پھر رکھیں، پھر پڑا رہنے دیں، پھر 1-2 سال کو بونس شیئر لے لیں، پھر اس کو دیکھیں کہ ہاں جی کہاں کیا کرنا ہے اس کا۔ آپ کو اچھے اسکرپٹ تبھی اچھے ہوں گے جب وہ بونس شیئر آپ کو ملے گا۔ جب آپ کو فری میں 25% بونس شیئر ملیں گے تو وہ آپ کو ایسے مٹھائی کی پلیٹ آ گئی آپ کو۔ SYS اپریل ٹو مارچ ہے، یہ انوکھا اس کا فائنینشیل ایئر ہے۔ 4th کوارٹر میں اس نے 3.5 روپے دیے، 10% بونس شیئر بھی دیے۔ اب یہ آپ کو نالج ہوگا تو آپ کو کچھ محسوس ہوگا بھی سس لینا چاہیے، لیکن سس اس وقت بائنگ ریٹ پہ نہیں ہے کیونکہ بونس شیئر اناؤنس کیے کھڑا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ 4th کوارٹر دسمبر میں کلوز ہوا، جنوری میں بورڈ میٹنگ ہوئی، فروری کے اینڈ یا مارچ میں اس نے بونس شیئر دیے۔ اب اگر بونس شیئر دے چکا ہے تو یہ اب اپنے نیچے کے سفر پہ روانہ ہو چکا ہوگا۔ we'll discuss later how the price wise اس وقت کہاں پہ ہے۔ میں اس کا بائی ریٹ لیس دین 100 ریکمینڈ کروں گا۔ یہ جو میرے ریٹ ہیں وہ یہ ہے کہ آپ کو کوئی فریزنگ ٹائم مل جائے، کوئی جنگ لگ جائے، کوئی ڈیزاسٹر ہو جائے، بہت بری حالات ہو جائیں، مارکیٹ 42 سے گر گئی، تو آپ کو یہ سب ریٹ آنکھوں سے دیکھنے مل جائیں گے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ آپ کو ریٹ مل جائیں گے، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایسا ٹائم آئے تو آپ کے پاس پیسے نہ ہوں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں کہ آپ وہ ریٹ OGDC کو 50 روپے دیکھیں تو آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو پھر آپ نہیں لے سکتے، تو پھر اس دوسرے کسی کا کیا قصور؟ کوئی قصور نہیں ہے۔ اگر آپ کوئی بھی اپنا فیورٹ اسکرپٹ ہے، اگر وہ سوچتے ہیں کہ کل کو کوئی کہتا ہے کہ UPL جو ہے 50 پہ نہیں جائے گا، وہ 50 پہ جائے گا، جنگ لگ گئی، 2-4 بم نیٹو نے آپ کے وہاں پہ کہیں کراچی کے نزدیک پھینک دیے تو یہ 50 آپ دیکھ لیں گے UPL کا۔ باقی SAPL سنوفی، یہ جنوری ٹو دسمبر اس کا فائنینشیل ایئر ہے، 4th کوارٹر میں اس نے 20 روپے دیے، گڈ ڈیویڈنڈ، جبکہ اس کا ارننگ پر شیئر 51 روپے 51 روپیز تھا۔ اب آپ اس کی بائنگ بیسٹ ریکمینڈڈ لیس دین 200، ابھی یہ 200 چھوڑ یہ 400 سے بھی اوپر ہے، کیونکہ وہی بات ہے نا، 4th کوارٹر میں اس نے دیا، فروری مارچ میں تو اس نے ڈیویڈنڈ دیا، تو ابھی یہ اپنے ہائی ریٹ پہ ہوگا، یہ نیچے کے سفر کی طرف روانہ ہوگا۔ ابھی ہمیں ایگزیکٹلی دیکھنا ہوگا کہ ہم یہ بائنگ ریٹ پہ نہیں ہے، 20 روپے ڈیویڈنڈ دیے کھڑا، اس نے اپنی اوپر کے سفر میں دکھایا ہوگا کہ 20 روپے کی کیا ویلیو ہے۔ اب اگر آپ گلیکسو سمتھ کلائن CH جو اس کا کمرشل شیمپوز یہ وہ اس قسم کی کمپنی جو نئی بنی ہے، جس کے 2-3 سال سے ہی صرف ہسٹری ہے، کوئی 4-5 سال کی ہسٹری ہے، اس سے زیادہ کی ہسٹری موجود نہیں ہے، تو 4th کوارٹر میں اس نے 5 روپے دیے، ارننگ پر شیئر 10 روپے 78 پیسے تھا، بائنگ ریکمینڈڈ لیس دین 100۔ اب جو اس کو دیکھیں کہ آپ کی نظر میں اگر آپ صرف ڈیویڈنڈ اناؤنس ہونے کے بعد بھی اس ریس میں شامل ہو جائیں تو آپ کو 20-25-50 روپے ضرور مل سکتے ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ اس کے بعد یہ اوپر نہیں جائے گا، یہ جائے گا، اور یہ اگر 100 پہ آپ بائی کرتے ہیں تو آپ کو 300-350 کا کیپٹل گین مل سکتا ہے، لیکن وہ آپ
पूरा साल बड़ा बोरिंग होगा। 100 पे अगर आप अब बाय कर लेते हैं तो अगले साल दिसंबर के बाद इसने देना डिविडेंड। तो ये जो है जीएसके GlaxoSmithKline, इसका जनवरी टू दिसंबर सेशन है, फाइनेंशियल ईयर है। 4th क्वार्टर में इसने 6.5 रुपये दिए, तो 10 रुपये 60 पैसे इसका अर्निंग पर शेयर है। बाइंग रिकमेंडेड लेस देन 100। GlaxoSmithKline GSK। अगर आप AKPL को देखें, जनवरी टू दिसंबर इसका फाइनेंशियल ईयर है। 4th क्वार्टर में इसने 3 रुपये दिए, लेकिन उसमें उस 4th क्वार्टर में जो उसकी फाइनेंशियल रिपोर्ट थी 4th क्वार्टर की, उसमें 8.57 अर्निंग पर शेयर था, यानी कि 1/3 उसने शेयर होल्डर को दिया। तो इसकी बाइंग लेस देन 15 किसी को मिल जाती है तो वो फिर उस पर होल्ड करे, उसे रखे, फिर वो आपको 40 तक 25 रुपये मिल जाएंगे। 25 रुपये छोटे शेयर के ऊपर लेना इतना आसान नहीं है, हो सकता है आपको 1.5 साल वेट करना पड़े। बेस्ट बाय विल बी लेस देन 10। FCCL ये अपने 20 साल की हिस्ट्री में 10 इसने लगाया है, एक बार ही नहीं कई दफा लगाया। अब AGTL को देखें, अलगाजी ट्रैक्टर, 2nd क्वार्टर में इसने 30 रुपये दिए। अब अर्निंग पर शेयर देखें तो 30 रुपये है, मेरी समझ से बाहर है, एक्सपोर्ट हो नहीं रही। ट्रैक्टर्स जब 7-8 कंट्रीज में जा रहे थे तब तो ये बेतहाशा डिविडेंड दे रहा था। इसने जो लास्ट डिविडेंड दिया वो 30 रुपये, लेकिन अर्निंग पर शेयर 16 रुपये 60 पैसे है, मेरी समझ से बाहर है। मैं कहीं ना कहीं कॉल करके ये मालूम करूंगा कि अलगाजी वालों ने क्या किया, कि उन्होंने कौन से पैसे निकाल के तो शेयर होल्डर को दिए। बाकी आपको मेरा ये इसको टैबुलेट करना और इसकी समरी बनाना, इसके बाद मैं इसकी ग्रैंड समरी बनाऊंगा और टाइम टू टाइम लोगों को जो व्हाट्सएप पे मेरे पास आते हैं तो मुझे देख के बताना आसान हो जाएगा कि इसका पहले की हिस्ट्री और आगे इसने क्या किया, ताकि मैं अपनी हैंडमेड समरी अपने पास रखूं। व्हाट्सएप पे जो मुझे सवालात आते हैं, अब मैं आइंदा जो और कोई मुझे स्क्रिप्ट के बारे में बात करेगा, मैं उस स्क्रिप्ट के बारे में छोटी छोटी वीडियोस डालूंगा। बाकी रहे नाम अल्लाह का, आपको मेरा चैनल अच्छा लगे उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, अपनी फेसबुक के ऊपर शेयर करें ताकि मुझे बेहतर से बेहतर रिस्पांस मिले। बाकी खुदा हाफिज़, थैंक यू वेरी मच।